अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल्लज़ीना और वो लोग इज़ा फ़अलू जब वो कर बैठे फ़ाहिशातन कोई बेहयाई औ ज़लमू या जुल्म कर बैठे अनफुसहुम अपनी जानों पर ज़करुल्लाह तो फिर वो अल्लाह का जिक्र करें फस्तगफरू बस वो बख्शिश तलब करें लिज़ुनूबिहिम अपने गुनाहों की फमन यगफिरु ज़ुनूबा और कौन है जो बख्शता है गुनाहों को इल्लल्लाह सिवाय अल्लाह के। तो देखिए उससे पहले सूरत आल इमरान की आयत नंबर 134 में हमने मुत्तकीन के बारे में पढ़ा था कि मुत्तकी लोग क्या करते हैं कि जैसे भी उनके ऊपर हालात हों, खुशी के हालात हों, गमी के हालात हों, अल्लाह ने ज़्यादा दिया है या रिस्क को कम कर दिया है, लेकिन उसके बावजूद वो अल्लाह ताला की रज़ा के लिए खर्च करते हैं। ठीक है, दोनों तरह के हालात में, खुशी के हालात में भी अल्लाह को याद रखते हैं और अल्लाह के लिए अल्लाह ने जो उनको नेमत दी है उस नेमत में से, उस माल में से अल्लाह की रज़ा के लिए ज़्यादा से ज़्यादा खर्च करते हैं और नेकियां कमाते हैं। और अगर हालात तंग हैं तो तब भी अपने माल में से अल्लाह की रज़ा के लिए खर्च करते हैं। और फिर अल्लाह ताला ने इनके बारे में मज़ीद ये इरशाद फरमाया था कि वो लोग ऐसे लोग हैं मुत्तकी लोग कि जो जब उनको गुस्सा आए तो अपने गुस्से पर काबू पाते हैं और जब लोगों से कोई गलती कोताही हो जाए तो लोगों की गलतियों को माफ़ कर देते हैं। तो अल्लाह ताला ने इनके बारे में इरशाद फरमाया था कि ये लोग ऐसे हैं कि ये अल्लाह को बड़े पसंद हैं। फिर आयत नंबर 135 में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि वल्लज़ीना इज़ा फ़अलू फ़ाहिशातन और ये वो लोग हैं मुत्तकी लोग कि जब इनसे कोई बेहयाई का काम हो जाए, जब इनसे कोई बुराई का अमल हो जाए, औ ज़लमू अनफुसहुम या अपनी जानों पर ये जुल्म कर बैठे। अब देखिए फाहिशा से मुराद ऐसी बुराई है कि जिसका असर दूसरे की ज़ात पर पड़े, यानी ऐसी बुराई कर बैठे जिसका असर दूसरे पर पड़े। वो कौन सी बुराई है? जैसे किसी को मुंह के ऊपर बुरा भला कह देना, किसी की चुगली कर देना, किसी की गीबत कर देना, किसी को गाली दे देना या किसी को ताना दे देना या किसी के ऊपर बुहतान लगा देना। यानी इनसे, इन मुत्तकियों से कोई ऐसा अमल हो जाए, चुगली, गीबत, झूठ, बुहतान का, अल्लाह फरमाते हैं औ ज़लमू अनफुसहुम या अपनी जानों पर ये जुल्म कर बैठे। इससे मुराद क्या है? इससे मुराद है गुनाह कर बैठना। यानी अगर कोई गुनाह कर बैठे, यानी ज़लमू अनफुसहुम से मुराद ऐसी बुराई है कि जिसका असर खुद इंसान की ज़ात पर पड़े। जैसे कि मिसाल के तौर पर जैसे इंसान शराब पीता है तो शराब पीने का असर किस पर पड़ता है? खुद पीने वाले पर ज़्यादा पड़ता है। तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि ये मुत्तकी लोग क्या करते हैं कि जब इनसे कोई बुराई का अमल हो जाता है, यानी ऐसा अमल जिससे दूसरों को तकलीफ पहुंचा दें, या फिर वो ऐसा अमल कर बैठते हैं कि जिसका असर खुद इंसान की ज़ात पर पड़ता है, तो वो फ़ौरन अल्लाह की तरफ रुजू करते हैं। क्या करते हैं? ज़करुल्लाह, अल्लाह का जिक्र करते हैं, अल्लाह को याद करते हैं, अल्लाह की तरफ रुजू करते हैं कि अल्लाह मुझसे ये गलती हो गई, ये कोताही हो गई, अल्लाह तू माफ़ करने वाला है। जैसे कि यहाँ पे अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया फस्तगफरू लिज़ुनूबिहिम, अपने गुनाहों की अल्लाह से मुआफ़ी मांगते हैं। फिर क्योंकि वो जानते हैं कि वमन यगफिरु ज़ुनूबा इल्लल्लाह, कि अल्लाह के अलावा कौन है जो हमारे गुनाहों को बख्शेगा। तो देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स मुझ जैसा वज़ू करे, मुझ जैसा वज़ू करना मतलब सुन्नत के मुताबिक, जो शख्स सुन्नत के मुताबिक वज़ू करे फिर 2 रकात नमाज तवज्जो से पढ़े, ऐसी तवज्जो से कि जिसमें उसने अपने दिल से बातें ना की हों। अच्छा, इसका क्या मतलब? इसका मतलब ये है कि जैसे इंसान खड़ा होता है, जैसे सूरत फातिहा पढ़ी, सूरत इखलास जो है वो पढ़ रहा है, तो अब पढ़ तो सूरत इखलास रहा है, लेकिन क्या है कि दिल में कुछ और चल रहा है, नमाज की तरफ ध्यान ही नहीं है। तो ऐसी नमाज नहीं, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स मुझ जैसा वज़ू करे सुन्नत के मुताबिक फिर 2 रकात नमाज ऐसे तरीके से पढ़े कि जिसमें उसने अपने दिल से बातें ना की हों, तो अल्लाह ताला उसके तमाम गुनाहों को अल्लाह ताला माफ़ कर देते हैं। क्योंकि देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसने गुनाहों से तौबा की, ठीक है, गुनाहों से तौबा करने वाला शख्स ऐसा है कि जैसे उसने कभी कोई गुनाह किया ही नहीं। जब इंसान अल्लाह की तरफ रुजू करता है, अपने गुनाह पर शर्मिंदा होता है, नादिम होता है, अल्लाह की तरफ रुजू करके अल्लाह से माफ़ी मांगता है कि अल्लाह ताला मुझसे गलती हो गई, तू ही माफ़ करने वाला, तेरे अलावा कौन है जो मेरी गलती को माफ़ करेगा। तो अल्लाह तबारक व तआला इस पर खुश होते हैं, फरिश्तों के सामने फ़ख्र करते हैं और मुस्कराते हैं कि देखो मेरे बंदे को पता है इसका कोई रब है, मेरे बंदे को पता है कि कोई
جو میں ہوں اس کی گناہوں کو معاف کرتا ہوں. تو اللہ تعالیٰ فرشتوں کے سامنے فخر کرتے ہیں. کیوں فخر کرتے ہیں؟ کیونکہ جب اللہ تعالیٰ نے انسان کو بنایا تھا، انسانوں کو بنایا تھا، مخلوق کو بنانا چاہا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے مشورہ کیا تھا. تو فرشتوں نے کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ تو ایسی مخلوق بنائے گا جو خون ریزی فساد کرے گی، لیکن اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے. کیا اللہ تعالیٰ کیا جانتے ہیں؟ کہ جب انسان غلطی ہونے پر اللہ کی طرف رجوع کریں گے، اللہ سے معافی مانگیں گے، تو اللہ تعالیٰ کو یہ معافی مانگنا انسان کا بہت پسند آتا ہے. دیکھیں حدیث میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تو ہر وقت منتظر رہتے ہیں انسان کی توبہ کے، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ صبح کو بھی اپنا ہاتھ پھیلائے رکھتے ہیں، منتظر رہتے ہیں کہ راتوں میں گناہ کرنے والے اللہ کی طرف شاید صبح کے وقت جو ہے وہ توبہ کر لے، اور سارا دن گناہوں میں گزارنے والے شاید رات کو اللہ کی طرف رجوع کر لیں، اللہ سے معافی مانگ لیں. کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو نیند نہیں آتی، اللہ کو اونگ بھی نہیں آتی. اللہ تبارک و تعالیٰ تو ہر وقت منتظر ہوتے ہیں کہ میرا بندہ جو ہے مجھ سے معافی مانگ لے. اور دیکھیں قرآن مجید کی سورۃ نساء آیت نمبر 110 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں وَمَن يَعْمَلْ سُوءًا، اور جو کوئی برے عمل کر بیٹھے، او یظلم نفسا، یا اپنی جان پر ظلم کر بیٹھے، ثم پھر یستغفر اللہ، پھر وہ اپنے گناہوں کی اللہ سے معافی مانگے، یجد اللہ، تو وہ اللہ کو پائے گا غفور رحیمہ، بڑا بخشنے والا اور بڑا رحم کرنے والا. دیکھیں اڑنا کس کی نشانی ہے؟ شیطان کی. دیکھیں نا اگلی آیت میں اللہ فرماتے ہیں اسی آیت کے اندر وَلَمْ يُصِرُّوا، اور نہیں وہ اڑتے. متقی لوگ جو ہیں وہ اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں، ذکر کرتے ہیں، اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، اور نہیں اڑتے عَلَىٰ مَا فَعَلُوا، جو وہ کر بیٹھے، جو ان سے غلطی کوتاہی ہو جائے اس پر اڑتے نہیں ہیں. وَهُمْ يَعْلَمُونَ، اور وہ جانتے ہیں کہ اللہ ہی گناہوں کو بخشنے والا ہے. اڑنا کس کا کام ہے؟ اڑنا شیطان کا کام ہے. کیونکہ دیکھیں شیطان جو ہے اس نے قسمیں کھائی ہوئی ہیں. جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے شیطان کو راندہ درگاہ کیا تھا تو اس وقت ابلیس نے قسمیں کھا کے کہا تھا کہ اللہ مجھے تیری عزت اور تیرے جلال کی قسم ہے کہ میں انسانیت کو، بنی آدم کو آخر دم تک بہکاتا رہوں گا. اور دیکھیے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا تھا کہ مجھے بھی میری عزت اور میرے جلال کی قسم ہے کہ جب تک میرے بندے مجھ سے معافی مانگتے رہیں گے میں ان کو معاف کرتا رہوں گا. تو اس لیے جب بھی کوئی غلطی ہو جائے، کوتاہی ہو جائے، فوراً اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہیے، اپنے گناہوں پر نادم ہونا چاہیے، شرمساری ہونی چاہیے، اور آئندہ نہ کرنے کا پکا ارادہ کریں تو اللہ تبارک و تعالیٰ گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں. کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر انسان سے اتنے گناہ ہو جائیں کہ زمین و آسمان اس کے گناہوں سے بھر جائیں، لیکن پھر وہ اپنے رب کے سامنے نادم ہو، شرمسار ہو، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں. اور دیکھیں قرآن مجید میں ایک جگہ پہ سورۃ نور کے اندر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا آیت نمبر 31 کے اندر وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا، اور تم سارے اللہ کی طرف توبہ کرو، تم سارے اللہ کی طرف توبہ کرو. دیکھیں غلطی جو ہے انسان کی فطرت میں شامل ہے غلطی، کیونکہ شیطان جو ہے وہ ہمیں ہر وقت اس کا کام ہی یہی ہے کہ ہمیں رستے سے بہکانا، سیدھی راہ میں آ کے بیٹھ جاتا ہے، بہکاتا ہے، ہمارے دل میں طرح طرح کے وسوسے ڈالتا ہے، اور انسان جو ہے وہ اس کی باتوں میں آ جاتا ہے، وسوسے دل میں چلتی ہیں اور وہ اس کی بات کو مان لیتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمیں طریقہ بتایا کہ جیسے ہی کوئی غلطی ہو جائے تو فوراً اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہیے. اللہ فرماتے ہیں وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا، اور تم سارے اللہ کی طرف توبہ کرو، أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ، اے ایمان والو، لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، شاید کہ تم فلاح پا جاؤ. اور ایک جگہ پہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ شعراء کے اندر میں ارشاد فرمایا وَهُوَ الَّذِي يَقْبَلُ التَّوْبَةَ، وَهُوَ الَّذِي، اور وہی ذات ہے، يَقْبَلُ التَّوْبَةَ، کہ وہ توبہ قبول کرتا ہے، عن عبادی، اپنے بندوں سے، اپنے بندوں کی وہ توبہ قبول کرتا ہے. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ متقی لوگ کیا کرتے ہیں کہ جب ان سے کوئی بے حیائی کا، برائی کا عمل ہو جائے، یا وہ اپنی جانوں پر ظلم کر بیٹھیں، اللہ کو یاد کرتے ہیں، اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، اور ان کو پتہ ہے کہ ان کا رب ہی ہے جو ان کے گناہوں کو بخشے گا. پھر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَىٰ مَا فَعَلُوا، اور جو ان سے ہو جائے
اس پر وہ اڑتے نہیں ہیں، ٹھیک ہے، اڑتے نہیں ہیں، وہم یعلمون، اور وہ جانتے ہیں۔ اولئک، یہی لوگ ہیں، جزاؤہم، کہ ان کا بدلہ، مغفرات، اللہ فرماتے ہیں کہ یہی وہ لوگ ہیں کہ ان کا بدلہ بخشش ہے، من ربہم، ان کے رب کی طرف سے، وجنات، اور ایسے باغات ہیں، تجری من تحتها الانہار، کہ جس کے نیچے نہریں بہتی ہیں، خالدین فیہا، کہ وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ یہ متقین کے بارے میں اللہ نے ارشاد فرمایا کہ یہ لوگ ہمیشہ جنت میں رہیں گے، ایسی جنت جس کی چوڑائی اللہ تعالیٰ نے بیان کی کہ اس کی چوڑائی آسمان و زمین کے برابر ہے، تو اس کی لمبائی کتنی بڑی ہوگی۔ اللہ فرماتے ہیں یہ متقین کے لیے ایسی جنت میں نے تیار کی ہے، اور کہ جس کے نیچے نہریں بہتی ہیں، اس میں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ وَنِعْمَ أَجْرُ الْعَامِلِينَ، اور کیا ہی اچھا اجر ہے عمل کرنے